औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह आला अलीका व साहबिका या नूर अल्लाह। अच्छा, सवाल बहुत आता है जी, सारा वक्त अगर हम दुरूद पाक पढ़ेंगे तो हम लोग अपने बाकी कामों का क्या करें। अब यहाँ पर मैंने जैसे कि आप लोगों के साथ एक ऑडियो शेयर की थी कि आप लोग वो उस तरीके से जो ऑडियो पीछे चल रही है वीडियो में तो दरूद पाक चल रहा है, इसकी तादाद फ़िक्स्ड है। मैंने उसकी वीडियोस भी अपलोड किया, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। इंशाल्लाह मैं दरूद रहमत हो गया, दरूद खिज़र, इन सब की भी वीडियोस जल्द अपलोड कर दूँगी। दरूद नज़र करम की बस नहीं कर सकती थी, उसका रीज़न मैंने आपको बता दिया था क्योंकि वो आपको अपने हिसाब से पढ़ना होता है। अच्छा जी, तो यहाँ पे बात आ गई, एक तो ये तरीका है कि किस इस तरीके से आप काम काज में जहाँ आपको लग रहा है कि आपको ज़्यादा बात नहीं करनी पड़ी, कोई आ भी जाए तो एक आध दफ़ा देख लें कहाँ छूट रहा है, वही आपकी जब वो वीडियो ख़त्म होगी तो फिर आप वो दोबारा एक दफ़ा पढ़ लीजिए दरूद पाक। तो ये चीज़ें हो गई, इस तरह भी आपकी तादाद बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। और एक तरीका है जी कि आप चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते जाएँ। इसके अंदर आपको करना कुछ यूँ है कि आपने पूरा एक हफ़्ता, कुछ लोगों को 5 दिन में ही आदत पड़ जाती है, 3 दिन में भी आदत पड़ जाती है, डिपेंड करता है हर किसी के ऊपर कि उनका कैलिबर कितना है, कितना ज़्यादा उनके अंदर ये चीज़ फ़ौरन आ सकती है। तो हर किसी के नेचर के हिसाब से ये अलग अलग टाइम पे और डिपेंड करता है। तो करना कुछ यूँ है कि आपने दिमाग हाजिर रख कर अपनी, जैसे हम एक्सरसाइज करते हैं ना, एक काम हम करते रहते हैं फिर आदत बन जाती है हाथों को, हमारे ब्रेन को। हम आगे आँखें, जैसे जो लोग गाड़ी चलाते हैं पहले बड़े तरीके से चलाते हैं, ध्यान से इधर उधर, लेकिन जब उनको आदत पड़ जाती है तो बातें करते हुए भी वो गाड़ी चला रहे होते हैं, इवन दो काम करते हुए गाड़ी चला रहे होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यही बात आ जाती है कि आपने पहले अपने आप को आदत डालें। किस तरह डालनी है, बहुत आसान काम है। आपने ध्यान से फोकस के साथ अपने आप को बार बार रिमाइंड करवाना है। कोई अलार्म लगा ले मोबाइल के ऊपर जो आपको हर आधे घंटे बाद रिमाइंड करे कि तुम दरूद पाक पढ़ रही हो। जैसे अब तो लग जाते हैं आईफोन के ऊपर, एंड्रॉयड के ऊपर लेबल लग जाते हैं अलार्म के ऊपर कि आप देखें, अच्छा फ़ोन बज रहा है, देखो तो उसके ऊपर लिखा है कि क्या आप दरूद पाक पढ़ रही हैं। अपना नाम बेशक लिख लीजिए कि क्या आप दरूद पाक पढ़ रही हैं, तो आपको रिमाइंडर मिल जाएगा। एक तो ये हो गया। दूसरा ये तरीका है कि आप जो रिमाइंडर आपको मिलेगा बार बार, इस तरीके से आपने आपको याद करवा लें या फिर खुद को नॉर्मली रिमाइंड करवाते रहें कि नहीं मैं दरूद पाक पढ़ूँ। और आप जो भी इसी का पढ़ना चाहते हैं दरूद पाक का, वो आप पढ़ना शुरू कर दें। 1 दिन लगेगा, 2 दिन लगेगा, 3 दिन लगेगा, हो सकता है 7 दिन, इससे ज़्यादा नहीं। इंशाल्लाह आपको आदत पड़ जाएगी और फिर कॉन्स्टेंटली हर वक्त आप दरूद पाक पढ़ते रहेंगे। तो उसमें फिर हाँ ये है कि आपको तादाद का पता नहीं चलेगा। वो ये चीज़ है कि काम करते वक्त या कुछ भी, उसमें आपको तादाद का पता नहीं लगेगा। लेकिन देखें, अगर हमारे साथ कोई फ़रिश्ता होता और वो हमें तादाद का बता देता कि तुमने इतनी तादाद पढ़ ली है, तो फिर हमें पता लगता है हमने कितनी तादाद पढ़ी है। लेकिन अगर आप इस बात को नोटिस करें कि आप जितना भी पढ़ रहे हैं, आपको नहीं पता कितनी तादाद आप पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर पढ़ते पढ़ते 1000 हो गया तो 1000 का सवाब तो आपको मिल जाएगा ना, और इस नीयत का भी मिल जाएगा हर वक्त आप पढ़ रहे हैं। तो इस चीज़ पे परेशान ना हो। हाँ, मैं गिन के पढ़ने की बात इसलिए करती हूँ कि ज़रा आप लोग को पता आइडिया भी होता है, थोड़ा बंदा भी अकॉम्प्लिश्ड फील करता है। बाकी कुछ मामलात होते हैं जिनमें आपको ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, तो आपको नहीं पता चलते पढ़ते आपने कितना पढ़ लिया। इसीलिए वो जो गिन के पढ़ने का तरीका, वो ऑलरेडी मैं आप लोगों को इस वीडियो के स्टार्ट में बता चुकी हूँ। अच्छा, फिर बात आ जाती है यहाँ पर कि और क्या तरीका है कि काम काज के साथ यहाँ मैं थोड़ी सी ईज़ करना चाहूँगी आप लोगों के लिए। देखिए, मैं दरूद पाक की वीडियोस आप लोगों के लिए बनाती हूँ, उसके अलावा लाइफ से रिलेटेड भी वीडियोस बनाती हूँ, ताकि हम हर इंसान जो है वो, क्योंकि मुझे नहीं पता कौन कौन लोग मुझे सुन रहे हैं, पर हर तरह की कैटेगरी हो जो कि अपनी लाइफ को उस अकॉर्डिंग ले चले, अगर वो चलना चाहते हैं तो यहाँ बस एक बात अपने माइंड में रख लें, दरूद पाक पढ़ना है, रोज़ पढ़ना है। चाहे 100 दफ़ा पढ़ लें, चाहे 10 दफ़ा पढ़ लें, चाहे 5 दफ़ा पढ़ लें, दरूद पाक पढ़ना ही पढ़ना है। कोई भी दरूद पाक पढ़ लें। हाँ जी, मैं ज़्यादा दरूद इब्राहिमी को कहती हूँ कि आप पढ़ें। क्यों? क्योंकि मुझे पता है जो लोग 1000 दफ़ा भी पढ़ लेते हैं उन्हें क्या क्या मिलता है। और अभी मैंने 2000 पढ़ने वाली बहन का भी जो है वाक़या आप लोग के साथ शेयर किया था। तो ये सारी बातें हमें यहाँ लेके चलती हैं, इसीलिए ज़्यादा मैं दरूद इब्राहिमी की तरफ, और दरूद इब्राहिमी कोई भी मसलक हो वो सब दरूद इब्राहिमी पे इत्तफ़ाक़ करते हैं, क्योंकि नमाज में हम ये दरूद पढ़ते हैं। और इसीलिए मैं दरूद इब्राहिमी का ज़्यादा बार बार कहती हूँ। और नो डाउट इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो लोग पढ़ रहे हैं उनको पता होगा। तो इसीलिए यहाँ पे यही बात हमारे सामने आती है कि जो आप लोगों को स्टार्टिंग में 2 तरीके बताए वो, और जो लास्ट में आप लोगों के लिए आसानी की कि डेली पढ़ें। कम पढ़ लें बेशक, लेकिन डेली पढ़ें। और एक बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, अगर खुदा ना ख्वास्ता हमें नहीं पता हमने कब चले जाना है, मेरी अम्मी कहती हैं आने की तरतीब है, जाने की नहीं है। ठीक है, अब जैसे आने की तरतीब है, अच्छा ये बड़ा है, उसके बाद छोटे ने आना है, फिर छोटे ने आना है, फिर अगली नस्ल ने आना है, लेकिन जाने की तो कोई तरतीब नहीं है। क्या पता आपके दादा दादी जिंदा हों और उससे पहले जो है उनका कोई पोता नवासा वो पहले चला जाए। तो ये सारी चीज़ें होती हैं।
آپ کی لائف سے ریلیٹڈ کہ ہمیں نہیں پتہ کس نے پہلے چلے جانا ہے، لیکن درود پاک کی اصل اہمیت کا اندازہ آپ کو مرنے کے بعد ہی ہوگا۔ اور جو دنیا میں تو مسائل ہمارے حل ہوتے ہیں، دیکھیں میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ دنیا میں نا اصل میں یہ دنیا ہمارے سامنے ہے، تو جو چیز ہمارے سامنے ہوتی ہے نا، فطرت کہیں نہ کہیں اس کو، جو انسانی فطرت ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں اسی چیز کو دیکھتی ہے جو سامنے ہوتی ہے، اور وہ کہتے ہیں پہلے یہ والا تو مسئلہ حل ہو، اچھا آگے دیکھتے ہیں۔ لیکن قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ دنیا تو دھوکہ ہے۔ اگر میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے آئے جس پہ لکھا ہو کہ یہ دھوکہ ہے، تو جب آپ لوگوں کو میں یعنی یہ اس کا ٹائٹل ہو کہ جو بھی اس میں بتا رہی ہوں وہ سب دھوکہ ہے، تو کیا آپ لوگ اس کو جب سن لیں گے تو کیا آپ اس پہ عمل کریں گے؟ آپ کہیں گے یہ تو کہہ رہی ہے کہ یہ دھوکہ ہے۔ بالکل ویسے ہی یہ دنیا، اس کی آرائش، اس کا سب کچھ، یہ ساری مٹیریلسٹک دنیا جو ہے یہ بھی دھوکہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں لکھ دیا، کھیل تماشا کا ورڈ بھی یوز ہو چکا ہوا ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ پھر جب اللہ تعالیٰ نے اس کو بناتے وقت کہہ دیا کہ یہ دھوکہ ہے، تو پھر کیوں ہم اس کو سیریس لے کر بیٹھے ہیں؟ کیوں ہم پاگل ہوئے پڑے ہیں اس کے لیے؟ ہاں، لیکن ایک بات کا خیال آپ نے رکھنا ہے، کبھی کسی نے کوئی ٹورنامنٹس ہوتے ہیں یا کوئی بھی سپورٹس وغیرہ یا کوئی گیم آپ لوگ کھیلتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے، ہر انسان اپنی اپنی پرفارمنس، اسپیشلی وہ گیم جہاں پہ 2-3 پلیئرز کھیل رہے ہوتے ہیں، ہر انسان اپنی اپنی پرفارمنس کے اکارڈنگ کام دکھاتا ہے اور پھر اینڈ میں جیتتا وہی جس کی اچھی پرفارمنس ہوتی ہے۔ لیکن ہمارا جو مذہب ہے نا، یہ کیا کہہ رہا ہے کہ یہ بھی نا دنیا ایک ٹورنامنٹ ہے آنیسٹلی، جہاں ہر انسان ایک، یوں کہوں گی کہ مین کریکٹر ہے، مین پلیئر ہے، اور باقی سارے جو ہیں وہ ایکسٹراز ہیں ہر انسان کی لائف میں۔ میری لائف میں دیکھا جائے تو میں مین پلیئر ہوں، میرے ارد گرد کے لوگ سارے ایکسٹراز ہیں۔ آپ جو سن رہے ہیں آپ مین پلیئر ہیں، آپ کے ارد گرد میں بھی آپ کے لیے ایکسٹراز ہوں۔ تو یہ سب جو چیزیں ہیں نا، یہ ایک آپ سمجھ لیں ٹورنامنٹ ہے، یا یہ کوئی ایسا ایک بھول بھلائیاں جیسی کوئی گیم ہے جس میں کھیل تماشا کہہ دیا نا تو ہم اس کے اکارڈنگ چلتے تھے۔ اسی کوئی گیم ہے جس میں آپ کو جیتنا ہے، اور وہ جیتنا بھی اتنا خوبصورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی کوشش دیکھنی ہے، آپ جیتے یا ہاریں یہ تو بات کی بات ہے، صرف کوشش دیکھنی ہے۔ کیونکہ جو ہم بہت لکی ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں، اور ان کا احسان ہے ہم پہ کہ ہم نے آج کون سا گناہ نہیں ہو رہا جو پچھلی قوموں کے اوپر عذاب آئے تھے۔ اس میں قوم لوط لے لیں، اس میں غیبت لے لیں جس کو آج کل لوگ چھوٹا گناہ سمجھتے ہیں، ان تک قوموں پہ عذاب آیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانی، والدین مچھلی کا شکار نہیں کرنا، جمعہ والدین مچھلی کا شکار نہیں کرنا، یہ کافی چیزیں تھیں جس کے اوپر لوگوں نے عمل کیا ہی نہیں، اور ان کو اگلے دن ہی عذاب آ جاتا تھا۔ تو ہم تو بچے پڑے ہیں کہ ہمیں ابھی تک کوئی عذاب نہیں آیا، اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے، بڑا کرم ہے۔ ہم تو اس امت میں سے ہیں جن کے اوپر اللہ نے بہت آسانی کی، کو اچھا خیال سوچے بھی تو فوراً ثواب مل گیا۔ یہ باتیں آپ لوگوں کو پتہ بھی ہوں گی۔ تو بات یہی آتی ہے کہ ہماری کوششیں دیکھنی ہیں اینڈ اللہ تعالیٰ نے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے۔ ایک دعا ضرور کیا کریں کہ یا اللہ آپ ہر چیز پہ قادر ہیں، اور آپ نے خود بار بار کہا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، آپ ہر چیز پہ قادر ہیں، تو پلیز مجھے معاف کر دیجئے۔ آپ ہی ہیں وہ واحد ہستی جو میرے گناہوں کو ثواب میں بدل سکتے ہیں، جو میرا حساب کتاب چھوڑ سکتے ہیں، جو مجھے اپنی رحمت سے کہ جا تجھے جنت میں جگہ دی، ایسے مجھے کہہ سکتے ہیں۔ آپ ہی ہیں وہ جو مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نیبر بنا سکتے ہیں جنت میں۔ تو جب ہم اس طریقے سے دعا کرتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی پاور ہے، اور اللہ تعالیٰ یہی چاہتے ہیں کہ انسان اللہ تعالیٰ کو مان لے، بس اللہ تعالیٰ کی مان لے اور اللہ کو مان لے۔ تو یہاں پہ انڈرسٹینڈ کریں، یہ میں نے ساری ایکسپلینیشن کیوں دی ہے، حالانکہ ویڈیو اس بارے میں ہے کہ درود پاک کے ساتھ کیسے کام جو ہے آپ جو کر رہے ہیں اس کو کس طریقے سے کاموں کو مینیج کریں۔ یہاں میں یہی بتانا چاہتی ہوں کہ وہ لوگ مایوس مت ہوں جن سے زیادہ درود پاک نہیں پڑھا جا رہا، وہ بس پڑھتے رہیں، ڈیلی پڑھتے رہیں، آپ کی تھوڑی کوشش بھی اللہ قبول کر لے گا۔ اللہ جانتا ہے اب جو ٹیچرز ہیں ان کو سارا دن بولنا پڑتا ہے، کیا کریں بیچاریاں، سارا دن لیکچرز دینا پڑتا ہے۔ جو کلرک کی جاب کرے ہیں وہ اگر ایسے منہ بند کر کے بیٹھ جائیں گے تو لوگ کہیں گے اس کو کیا ہو گیا، کام کے لیے جواب نہیں دے رہا، یہ وہ، اللہ جانے کیا کیا جابز ہوتی ہیں، آپ کو جواب دینا پڑتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نوز یو آر ٹائرڈ، اللہ تعالیٰ نوز اٹ کہ آپ جو ہیں وہ پریشان ہیں، آپ پہ بوجھ ہے کام کا۔ اول تو اللہ تعالیٰ ہم پہ اتنی مصیبت ڈالتا ہی نہیں جو ہم برداشت نہ کر سکیں۔ تو پلیز اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ نے صرف آپ کی کوششیں دیکھنی ہے، یہ بھی دعا کریں کہ یا اللہ مجھے درود پاک پڑھنے کی توفیق دیتے رہی، ہمیشہ میں درود پاک پڑھتی یا پڑھتا رہوں۔ ایک بہت اچھا ایک واقعہ سنا تھا میں نے کہ اس طرح کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ان کو پیچھے سے جب ان کا حساب کتاب شروع ہوتا ہے تو ایک دم رحمت کے فرشتے نازل ہو جاتے ہیں، اور وہ ان کو کہتے ہیں اس کا حساب ہی مت لو، کیونکہ اس کا پیچھے سے درود پاک آ گیا ہے، اس کے اوپر پڑھا گیا ہے، اس کو تو ہدیہ کیا گیا ہے 5 لاکھ درود پاک، تو اس کو چھوڑ دو۔
تو یہ جو ایک لائف ہے نا ہماری، اس کے اندر ہمیں درود پاک کی اہمیت کا بھی پتہ نہیں چل رہا، ہمیں آخرت میں پتہ لگے گا جب وہ اصل زندگی ہے، وہی اصل زندگی ہے۔ یہ بس ایک دروازہ ہے دنیا اور آخرت کے درمیان، دنیا اور بلکہ آخرت میں حقیقی زندگی کہوں گی، کیونکہ قبر جس کی اچھی ہے اس کی آخرت بھی اچھی ہے، وہ مین سیڑھی ہے نا آپ کی۔ اللہ تعالیٰ سے اچھے کی دعا کیا کریں انشاءاللہ، اور جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں، تھوڑا پڑھیں زیادہ پڑھیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ رہے ہیں، although میں درود ابراہیمی کا زیادہ کہتی ہوں، بٹ کوئی بھی درود پاک پڑھ رہے ہیں، آپ پڑھ تو رہے ہیں نا، آپ کو اللہ نے چنا تو ہوا ہے، 10 دفعہ ہی پڑھ رہے ہیں آپ، ڈیلی پڑھیں بس، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مراد پوری کر دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اچھا کریں گے۔ بہت سارے لوگوں کے کامنٹس آتے ہیں ہم پریشان ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں مشکلات حل فرمائیں اور آپ کو ہر طرح کا سکون سکھ عطا کریں، آپ کی دنیا آخرت دونوں سنوار دیں۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔